सहारनपुर में झगड़ा हो गया। एक जगह थी हिंदुओं की, मुसलमानों ने कब्जा किया हुआ था, तो हिंदुओं ने केस कर दिया। अंग्रेज का जमाना था, अदालत। वो मस्जिद बनाना चाहते थे, हिंदू मंदिर बनाना चाहते थे, तो दोनों तरफ बात तपी हुई। तो आखिर वो जज ने कहा, भाई कोई ऐसा आदमी है, हिंदुओं से कहा, जो गवाही दे दे तो उसकी गवाही तुम कबूल कर लोगे? और मुसलमानों से भी पूछा, तो हिंदुओं ने कहा, जी हाँ, मुफ्ती मुजफ्फर हुसैन साहब अगर गवाही दे दें कि जमीन मुसलमानों की है तो हम दे देंगे। तो मुसलमान बड़े खुश हो गए, मुफ्ती मुजफ्फर तो आखिर मुसलमान है, तो हमारे हक में गवाही देगा, था उनका कब्जा नाजायज। तो जब वो अदालत में तशरीफ लाया, मुसलमान बड़े इत्मीनान का, हुण जनाब साढ़े हक च फैसला होना है, क्योंकि आजकल सिर्फ सच को कौन देखता है। तो अंग्रेज जज ने पूछा, हाँ जी मुफ्ती साहब आप क्या कहते हैं? फरमाने लगे, देखो जज साहब, ये ज़मीन हिंदुओं की है और मुसलमानों ने कब्जा किया हुआ है। तो मुसलमानों ने गालियां निकालनी शुरू, वो यहूदियों वाला बन गया ना, गालियां निकालनी शुरू कर दो। तो अंग्रेज जज ने कहा, आज मुसलमान हार गए और इस्लाम जीत गया। आज मुसलमान हार गए और इस्लाम जीत गया। अपनी हार मान के इस्लाम को जिता था, सच बोल के इस्लाम को जिता था। झूठ के साथी न बनो, सच के साथी। झूठ के कागज बनाकर कोई बेनिफिट हासिल न करो। मैं न्यूजीलैंड गया, मैं हैरान हो गया, एक हफ्ता में रहा, डिप्रेशन का शिकार रहा कि मुझे बताया गया कि पूरे न्यूजीलैंड में एक आदमी झूठ नहीं बोलता सिवाय पाकिस्तानियों के, बंगालियों के और इंडियन। जो बंगाली, जो पाकिस्तानी, जो इंडियन पहुंचे, ये झूठ बोलते हैं, हेरा फेरी करते हैं, इनमें एक आदमी झूठ नहीं बोलता। सच तो एक आलमी सिफत है, जो अल्लाह को नहीं मानता वो भी कहता है सच बहुत आला चीज। और तुम्हें तो तुम्हारा नबी कह रहा है, अस्सिद्क़ु युंजी वल कज़िबु युहलिक, सच नजात देता है, झूठ हलाक करता है। आप तशरीफ ले जा रहे थे, आपको आवाज आई, या रसूल अल्लाह। आपने इधर उधर देखा, कोई नजर नहीं आया, फिर आवाज आई, या रसूल अल्लाह। फिर आपने देखा तो एक हिरनी आपको पुकार रही थी, हिरनी, वो बंधी हुई रस्सी के साथ। तो आप उसके करीब गए, क्या हुआ? कहीं आपका साथी मुझे पकड़ के लाया है, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, भूख से वो तड़प रहे होंगे, आप मुझे छोड़ दें, मैं उनको दूध पिला के वापस आ जाता। अब वो पराई चीज है। तो आपने कहा, अगर तू वापस ना आई तो फिर? कहा, अगर मैं वापस ना आई तो अल्लाह मुझे आग में डाल दे, जहन्नम। तो आपने उसकी रस्सी खोल दी और खुद वहीं बैठ गए। वो दौड़ते दौड़ते पहाड़ों में गायब हो गए और आप वहीं बैठे रहे। कुछ देर के बाद आपने देखा वो पहाड़ से उतर कर आ रही थी। कहा, या रसूल अल्लाह, मैं हाजिर हो गई। तो आपने उसको रस्सी से बांध के वहीं खड़ा कर दिया और खुद वहीं बैठ गए। थोड़ी देर हुई तो वो आ गए शिकारी, जो ने शिकार किया था। तो आपने कहा, उनका नाम कोई नहीं मौजूद। तो आपने कहा, मेरे भाई, मेरी एक दरख्वास्त है, आप पूरी करेंगे? कहा, या रसूल अल्लाह, क्यों नहीं? कहा, ये हिरनी मुझे हदिया कर दो। कहा, या रसूल अल्लाह, सब कुछ आपका है। कहा, बस मुझे हिरनी चाहिए। कहा, ले लें। तो आपने उसकी रस्सी खोली। कहा, जा बेटी, अपने बच्चों के पास पहुंच गया। सच नजात देता है, झूठ हलाक करता है। तो उसने यूं आपके सामने सर झुकाया शुक्रिया का और 4 कदम दौड़ी, फिर पीछे मुड़ी, फिर आपको देखा, फिर यूं सर झुकाया, फिर आगे गई, फिर थोड़ी दूर गई, फिर यूं पीछे मुड़ी, फिर आपको देखा, फिर यूं सर झुकाया, फिर जहां तक वो नजरों से ओझल नहीं हुई, वो आपको मुड़ मुड़ के यूं सलाम करती गई। सच तो एक हिरनी को नजात दे गया, तुम्हें नहीं देखा। तुम्हें किस पागल ने कहा झूठ बोल के पैसा बचाओ, झूठ बोल के कागज बनाओ, धोखे दे के पेपर बनाओ? अल्लाह के वास्ते इस हकारत वाली सोच से निकलो, इंसानियत पर दाग ना बनो, इनके कदरदान बनो जिन्होंने तुम्हें पासपोर्ट दिए, जिन्होंने तुम्हें तालीम के मौके दिए, तुम्हें हर शय मुयस्सर की और आखिरी मुमकिन हद तक तुम्हें जुल्म से बचाने की कोशिश की। मोहसिन के ऊपर क्यों आए थे इस देश में? आए हो तो फिर धोखे से बचो। झूठ, मुसलमान कहीं भी हो, धोखे से बचता है। दुनिया में सबसे ज्यादा आसान है अल्लाह को राजी कर। अल्लाह की कसम मिंबर पे बैठ के कह रहा हूं, दुनिया में सबसे ज्यादा आसान है अल्लाह को राजी कर, और बहुत मुश्किल है इंसानों को राजी करना। बहुत मुश्किल है
انسان کو راضی کرنا. اور میرا اللہ فرماتا ہے تو اتنے گناہ کر کہ یہاں سے اٹھا اور آسمان کی چھت کو لگا, ساری دنیا کے مفتی فتویٰ دیں گے پکا جہنمی ہے, پکا جہنمی ہے, پکا بدبخت ہے, لیکن ان کی نہ سننا, میرے پاس آ کے کہنا صرف ایک دفعہ یا اللہ معاف کر دے, غفرت لک ولا ابالی, میں تیرے سارے معاف کر دوں گا اور مجھے پوچھنے والا کوئی نہیں. اور مسلمان سارے کوئی اچھا تھوڑے ہیں. اللہ نے یہ نہیں کہا اے متقی مسلمانوں, اے علماء مسلمانوں, اے صوفیاء مسلمانوں, اے مجاہدین مسلمانوں, اے تبلیغی مسلمانوں, اے تہجد گزار مسلمان. نہیں, یا بنا آدم کے بیٹے, تو کافر ہے, تو مشرک ہے, تو مومن ہے, تو مسلم ہے, تو اچھا ہے, تو برا ہے, تو شرابی ہے, تو جواری ہے, تو تہجد گزار ہے, میں تو اس سے پیار کرتا, میں تیرے گناہوں پہ پردے ڈال دیتا ہوں. پھر بھی تمہیں شرم نہیں آتی کہ ایک آنکھ مجھے دیکھ رہی ہے, مجھے رسوا کر سکتا ہے, لیکن میں پردے ڈال دیتا ہوں, تیرے گناہوں کو چھپا دیتا ہوں, سب سے چھپا دیتا ہوں. اتحبب الیک بنعمی, میں تیرے اوپر نعمتوں کی بارش کرتا ہوں کہ تم مجھ سے پیار کرے. کتے کو بھی روٹی ڈالو تو ساری زندگی دروازے پہ بیٹھا رہا, ایک روٹی کے بدلے ساری زندگی دروازے پہ گزار دیتا ہے. جس کو غصہ آنا چاہیے وہ کہہ رہا ہے تو عبدی فانا اعلم بعبدی منکم, ارے جاؤ اپنا کام کرو, میں اپنے بندے کو تم سے زیادہ جانتا. تو کوئی رات تو توبہ کرے گا, مجھے اس رات کا انتظار جس رات کو یہ توبہ کرے. وَإِنْ أَطَعَنِي نَهَارًا قَبِلْتُهُ, مجھے اس دن کا انتظار ہے جس میں یہ توبہ کرے گا. یہ ہے اللہ, یہ ہے اللہ, یہ ہے اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ الذی لیس کمثلہ شیء وهو السمیع البصیر, المتعالی عن الشریک والشبیہ والبدیل والنظیر, واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, واشہد ان سیدنا و مولانا محمدا عبدہ ورسولہ. اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاة طیبہ ولنجزینهم اجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یا ابا سفیان جئتکم بکرامۃ الدنیا والآخرہ. میرے عزیزو, بھائیو, دوستو, بچوں, ہم سب نے ایک دن اللہ کے بارگاہ میں پیش ہونا ہے. جو آتا ہے جانے کے لیے آتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا میں زمین پہ مخلوق پیدا کرنے لگا ہوں. تو فرشتوں نے کہا زمین تو چھوٹی سی ہے, کیسے پورے آئیں گے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا موت پیدا کروں گا, آتے بھی رہیں گے, جگہ چھوڑ کے جاتے بھی رہیں گے, نئے آتے رہیں گے. یا پھر انہیں زندگی کیسے اچھی لگے گی؟ جب انہیں پتہ ہو کہ میں نے مر جانا ہے تو انہیں زندگی کیسے اچھی لگی؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان میں میں طمع پیدا کروں گا, امید پیدا کروں گا. وہ 80 سال والا بھی آگے 100 سال کے منصوبے سوچے گا. تو یہاں سے جانا ایک حقیقت ہے. کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور. کہ ہر ایک نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے. صرف ایک ہستی تھے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, جن سے پوچھا بھی گیا اور ان کو اجازت بھی دی گئی, عش ما شئت, میرے محبوب آپ جتنی زندگی چاہتے ہیں لے لیں, آپ کے لیے کوئی پابندی. لیکن فإنک میت, موت آپ کو بھی آئے گی. اس سے کوئی بھی نہیں بچ سکتا سوائے اللہ کے. یحیی و یمیت ہے, الحی القیوم ہے, لا تأخذہ سنہ ولا نوم, لہ ما فی السماوات وما فی الارض, من ذا الذی یشفع عنده الا بإذنہ,
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آیت الکرسی کو اعظم آیت فی القرآن، لمبی نہیں، عظیم آیت، عظیم آیت. سارے آسمانی کتابوں کا سردار ہے قرآن، اور قرآن کی سردار ہے سورہ بقرہ، اور سورہ بقرہ کی سردار ہے آیت الکرسی. اس میں اللہ نے اپنا آپ بتایا ہے، میں کون؟ اللہ، میرا نام ہے اللہ. ہم نے نام بنا دیا خدا. علماء بھی خدا بول رہے ہیں اور عوام بھی خدا بول رہے ہیں. خدا کی تو جمع ہو جاتی ہے، کئی خداؤں کو میں نہیں مانتا. میرے رب کے لیے وہ نام چاہیے جس کی جمع نہ ہو سکے. اللہ، وہو الذی فی السماء الہ وفی الارض الہ اننی انا اللہ لا الہ الا انا هو اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادۃ والرحمن الرحیم. هو اللہ الذی، هو اللہ، اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد واللہ خلقکم من تراب. یا موسیٰ انی انا ربک فاخلع نعلیک انک بالوادی المقدس طویٰ. یہ لفظ خدا اللہ کی شان سے بہت نیچے ہے. میرا نام طارق جمیل ہے، اب تم مجھے سرور کہنا شروع کر دو تو مجھے اچھا لگے گا؟ میرے رب کا نام ہے اللہ، اور باقی اس کی صفات ہیں الرحمن، الرحیم، الملک، القدوس، السلام، المومن، المہیمن، العزیز، الجبار، المتکبر، الخالق، الباری، المصور، الغفار، القہار، الوہاب، الرزاق، الفتاح، العلیم، القابض، الباسط، الخافض، الرافع، المعز، المذل، السمیع، البصیر، الحکم، العدل، اللطیف، الخبیر، الحلیم، العظیم، الغفور، الشکور، العلی، الکبیر، الحسیب، الجلیل، المقیت، المجیب، الواسع، الباعث، الشہید، الحق، الوکیل، القوی، المتین، الولی، الحمید، المحصی، المبدل، المعید، المحیی، الممیت، الواجد، الماجد، الواحد، الأحد، الصمد، القادر، المقتدر، المقدم، المؤخر، الأول، الآخر، الظاهر، الباطن، الوالي، المتعال، البر، التواب، المنتقم، العفو، الرؤوف، مالك الملك، ذو الجلال والإكرام، المقسط، الجامع، الغني، المغني، المانع، الضار، النافع، النور، الهادي، البقي، البديع، الباقي، الوارث، المقيت، الرشيد، الحنان، المنان، الصبور جل جلالہ. یہ میرا اللہ ہے. یہ تو خدا کسی فارسی نے لفظ بنا دے، کسی فارسی آدمی نے یہ لفظ بنایا، کیونکہ خدا فارسی کا لفظ ہے. خدا نہ اردو کا لفظ ہے نہ عربی کا لفظ ہے، یہ دو لفظوں سے بنا ہے. خود آ، جس کو کسی نے نہ بنایا ہو، خود آ، اس کو کر دیا خدا. پھر اس کی جمع ہے خداؤں. تو اللہ کی بھی جمع ہو سکتی ہے. اللہ کو آپ کہنا بھی غلط لفظ ہے. یا اللہ تو، آپ میں تو جمع ہو جاتا ہے. ایک دوسرے کو کہتے ہیں بھائی مولانا صاحب آپ کا کیا حال ہے، یہ تو ہم ایک دوسرے کو احتراماً کہتے ہیں. اللہ کا احترام ہے جتنی توحید سے پکارو گے اتنا ہی اللہ خوش ہو. یا اللہ تو، دیکھتے نہیں ہو اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام. اللہم انتم السلام ومنکم السلام، یہ ہے یا اللہم انت السلام. اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی انا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت واعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی ابوء بذنبی. ہر جگہ تو، یا اللہ تو، یا اللہ تیرا. ہاں، ہم اپنے نبی کے لیے آپ کہتے ہیں کہ ہمارے نبی اللہ کے بندے ہیں. تو اللہ ہر قسم کی شراکت سے پاک ہے. اننی انا اللہ لا الہ الا انا
فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری۔ اللہ پکارا کر کہو سب اللہ، پھر کہو اللہ، پھر کہو۔ عرش بھی ہل گیا ہے تمہاری پکار، اور فرشتے بھی خوش ہو گئے ہیں، مسجد کے در و دیوار خوش ہو گئے ہیں۔ اللہ کو دیکھو، ہر ایک کو اپنا نام عزیز ہوتا ہے، اللہ نے اپنا نام اللہ رکھا ہے۔ ہم نے کہا خدا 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 خدا، اور یہ پٹھان کہتے ہیں خدا پاکا خدا پاکا خدا پاکا، یہ ایک یا اور لگا دیتے ہیں۔ اللہ اس کائنات کا شہنشاہ ہے، اور اس نے ہمیں موت دینی ہے، پھر اس نے ہمیں اٹھانا ہے، اس نے ہمیں اٹھانا ہے، ہم نے نکلنا ہے۔ منہا خلقناکم، اس مٹی سے بنایا، وفیہا نعیدکم، اسی میں ڈال دوں گا۔ میں نے اپنے جوان بیٹے کو ہاتھوں سے مٹی میں ڈالا۔ ومنہا نخرجکم تارۃ اخری، پھر دوبارہ تمہیں اس سے زندہ کروں گا۔ دوبارہ یقولون اَإِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِي الْحَافِرَةِ أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً قَالُوا تِلْكَ إِذًا كَرَّةٌ خَاسِرَةٌ فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ۔ سبحان اللہ۔ قرآن پڑھا کرو، قرآن کے بغیر ہم جانور ہیں، قرآن کے بغیر ہم جانور ہیں، قرآن کے بغیر انسان بن ہی نہیں سکتا۔ پڑھا کرو، چند چیزیں ہیں جو علماء سے متعلق ہیں، باقی تو سب اللہ کی توحید ہے، میرے نبی کی تعریف ہے۔ کبھی جنت دکھاتا ہے، کبھی جہنم دکھاتا ہے، کبھی عبادت دکھاتا ہے، کبھی اخلاق دکھاتا ہے، کبھی محبت دکھاتا ہے، کبھی جہاد دکھاتا ہے، کبھی صحابت دکھاتا ہے۔ قرآن تو ایک رنگین خوبصورت دسترخوان ہے، جس پر ہر قسم کے کھانے چنے ہوئے ہیں۔ اللہ نے 2 دسترخوان اتارے ہیں زمین پر، ایک روٹی پانی کا دسترخوان ہے جس سے پیٹ بھرتا ہے، ایک قرآن کا دسترخوان ہے جس سے روح بھرتی ہے، جس سے دل بھرتا ہے، جس سے اندر بھرتا ہے۔ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية اللہ، اگر تیرا رب اس قرآن کو پہاڑ پہ اتارتا تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے اس کی ہیبت اور عظمت کے سامنے۔ انہ قول فصل، یہ فیصلہ کن ہے، لا ریب فی، یہ ہر قسم کے شک و شبہ سے بالا تر ہے۔ جو اس نے کہہ دیا اسے کوئی مٹا نہیں سکتا، کیونکہ یہ میرے اللہ کا کہنا ہے۔ اللہ نے تورات لکھوائی، زبور لکھوائی، بائبل انجیل لکھوائی، اور قرآن کو خود بولا۔ اللہ قرآن کو خود بولا، یہ اللہ کی ذات سے نکلا ہوا کلام ہے، لہذا اس کو کوئی بدل نہیں سکتا۔ آج تک کتنی کوششیں ہوئیں کہ قرآن بدلا جائے، نہیں بدلا گیا، نہ یہ بدل سکتا ہے۔ کہ اِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، یہ قرآن گھر ہمیں بتاتا ہے کہ مجھے اس اللہ کے سامنے جانا ہے اور مجھے اس کو راضی کر کے جانا ہے۔ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، وہی کامیاب ہے جو اللہ کو راضی کر کے دوزخ سے بچ گیا اور جنت میں چلا گیا، اور وہی ناکام ہے الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ قُلْ إِنَّ الْخَاسِرِينَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، کون ناکام ہیں؟ جو قیامت کے دن ناکام ہو گئے۔ وہ کیسی ناکامی ہے؟ لَهُم مِّن فَوْقِهِمْ ظُلُلٌ مِّنَ النَّارِ وَمِن تَحْتِهِمْ ظُلَلٌ، اوئے ہوئے ہوئے، ان کے اوپر بھی آگ چھائی ہوگی، ان کے نیچے بھی آگ چھائی ہوگی۔ ذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمْ، یہ ہے تمہارا سچا رب جو تمہیں اس سے ڈرا رہا ہے۔ یا عباد فاتقون، یہ دنیا کی ایک چھوٹی سی ماچس کی تیلی اپنے اوپر ہم برداشت نہیں کر سکتے ہیں، تو انہا لظیٰ لذعۃ للشویٰ فانذرتکم نارا تلظیٰ یصلی النار الکبریٰ فیعذبہ اللہ العذاب الاکبر، جس کو اللہ کہے بہت بڑی آگ ہے، وہ کیا بلا ہوگی۔ تو بھائیو، دنیا میں سب سے زیادہ آسان ہے اللہ کو راضی کر، اللہ کی قسم ممبر پہ بیٹھ کے کہہ رہا ہوں، دنیا میں سب سے زیادہ آسان ہے اللہ کو راضی کر، اور بہت مشکل ہے انسانوں کو راضی کرنا، بہت مشکل ہے انسان کو راضی کرنا۔ اللہ کو راضی کرنا، ایک حدیث سنو، میرا اللہ کہتا ہے یا ابن آدم لو بلغت ذنوبک عنان السماء، میرا بندہ تو اتنے گناہ کر کہ یہ
गुलिस्तान जौहर हैं? यहाँ से अपने गुनाहों को उठा और पूरी ज़मीन भर ले, फिर समंदर भी भर ले, फिर पहाड़ों को भी ढक ले, फिर सूरज चांद सितारों को भी अपने गुनाहों से ढक दे, और फिर अपने गुनाहों को आसमान तक पहुँचा दे। आसमान आज तक कोई नहीं देख सका, बड़ी से बड़ी दूरबीन से भी आसमान नज़र नहीं आता। ये नीला रंग आसमान नहीं है, ये सूरज की रोशनी का रंग है। और मेरा अल्लाह फरमाता है तो इतने गुनाह कर कि यहाँ से उठा और आसमान की छत को लगा, सारी दुनिया के मुफ्ती फतवा देंगे पक्का जहन्नमी है, पक्का जहन्नमी है, पक्का बदवक्त है, लेकिन उनकी ना सुनना, मेरे पास आके कहना सिर्फ एक दफ़ा या अल्लाह माफ़ कर दे, तो फ़र्क लका वला उबाली, मैं तेरे सारे माफ़ कर दूंगा और मुझे पूछने वाला कोई नहीं। ला युसअलु अम्मा यफ़अल वहुम युसअलून, तुम्हें पूछूंगा, मुझसे कोई नहीं पूछ सकता, और मुझे माफ़ करने में कोई मसला नहीं है। हमें माफ़ करने में क्यों तकलीफ़ होती है? कि हमारे दिल पे असर होता है। मैं अरसलान के साथ मैं बदतमीज़ी करूं तो इसके दिल पे असर होगा, उस असर को जाने में देर लगती है, इसलिए माफ़ करने में देर लगती है। और अल्लाह क्या है, लन तबलगू दुर्री फतदुर्रूनी वलन तबलगू नफ़ई फतनफ़ऊनी, ना तुम्हारे गुनाहों से मुझे नुकसान होता है और ना तुम्हारी नेकी से मुझे नफ़ा होता है। ना तुम्हारे गुनाहों से मैं मुतासर होता हूँ, ना तुम्हारी नेकी से मैं बड़ा बन जाता हूँ, ना तुम्हारे गुनाहों से मैं छोटा बन जाता हूँ। लिहाजा मैं हर वक्त दरवाज़े खोल के बैठा हुआ हूँ। इब्न आदम इन्नी लका मुहिब्बुन फबिहक्की अलैका कुल्ली मुहिब्बा, मैं कुर्बान जाऊँ उस रब की मोहब्बत पर अपने बंदे के साथ। या मुस्लिम नहीं कहा अल्लाह ने, ए मुसलमान मैं तुमसे प्यार करता हूँ। पर मुसलमान सारे कोई अच्छा थोड़े हैं। अल्लाह ने ये नहीं कहा ए मुत्तकी मुसलमानों, ए उलमा मुसलमानों, ए सूफिया मुसलमानों, ए मुजाहिदीन मुसलमानों, ए तबलीगी मुसलमानों, ए तहज्जुद गुजार मुसलमान। नहीं, या बना आदम, आदम के बेटे, तो काफिर है, तो मुशरिक है, तो मोमिन है, तो मुस्लिम है, तो अच्छा है, तो बुरा है, तो शराबी है, तो जुआरी है, तो तहज्जुद गुजार है, मैं तुझसे प्यार करता, मैं तुझसे प्यार करता। फबिहक्की अलैका कुल्ली मुहिब्बा, अरे तुझे, ओए होए होए होए, अल्लाह क्या कसम उठा रहा है, अरे तुझे मेरे हक की कसम, तू भी तो मुझसे प्यार कर। या इब्न आदम अज़्कुरुका व तंसानी, मैं तुम्हें हमेशा याद रखता हूँ और तू मुझे भूल जाता है। अस्ततिरुका वला तख्शानी, मैं तेरे गुनाहों पे पर्दे डाल देता हूँ, फिर भी तुम्हें शर्म नहीं आती कि एक आँख मुझे देख रही है, मुझे रुस्वा कर सकता है, लेकिन मैं पर्दे डाल देता हूँ, तेरे गुनाहों को छुपा देता हूँ, सबसे छुपा देता हूँ। और अतहब्बब इलैका बिनिअमी, मैं तेरे ऊपर नेमतों की बारिश करता हूँ कि तुम मुझसे प्यार करे। कुत्ते को भी रोटी डालो तो सारी ज़िंदगी दरवाजे पे बैठा रहा, सर एक रोटी के बदले सारी ज़िंदगी दरवाजे पे गुजार देता है। क्या हम कुत्ते से भी नीचे चले गए? अस्बग़ अलैकुम निअमहु ज़ाहिरतन व बातिना, मैंने अपनी नेमतों से मैं तुमको डबो दिया है। जैसे पानी में आदमी डुबकी लगाता है तो गायब हो जाता है, मेरा रब कह रहा है मैंने इतनी नेमतें तुम पे भेजी, उतारी हैं कि तुम उसमें डूबे हुए हो, फिर भी मुझे ललकारते हो। अबीदी युबारिज़ूननी बिल अज़ाब, मेरे बंदे बड़े बड़े गुनाह करके मुझे ललकारते हैं। व अना अकलहुम फी मज़ाजिहिम कअन्नहुम लब यातून, मेरा तो बेटा भी मेरे आंखें दिखाएगा, मेरे बाप ने मुझे घर से निकाल दिया था, मैं तो अच्छे काम के लिए निकल रहा था, हमारा बेटा भी आंखें दिखाएगा, हम कहेंगे निकल जा मेरे घर से। और मेरा अल्लाह कह रहा है बड़े बड़े गुनाहों से मुझे ललकारते हो। वअना अकलहुम फी मज़ाजिहिम कअन्नहुम लम यासून, और मैं तुम्हें ऐसे रात को नींद सुलाता हूँ जैसे तुमने मेरी कोई नाफरमानी की ही नहीं।